خاص تعلق عوام سے ہے جناب حبیب جالب سر-ے-مِمبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں سر-ے-مِمبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں سر-ے-مِمبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں اور جب تقریر کرتے ہیں مہنگائی بڑھ جاتی ہے سر-ے-مِمبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں بہر عالم خدا کا شکر کیجیے ان کا کہنا ہے خطا کرتے ہیں ہم جو شکوے تقدیر کرتے ہیں خطا کرتے ہیں ہم جو شکوے تقدیر ہماری شاعری میں دل دھڑکتا ہے زمانے کا وہ نالا ہے ہماری لوگ کیوں توقیر کرتے ہیں وہ نالا ہے ہماری لوگ انہیں خوشنودیے شاہ کا دایوں پاس رہتا ہے ہم اپنے شیر سے لوگوں کے دل تسخیر کرتے ہیں ہم اپنے شیر سے لوگوں کے دل تسخیر ہمارے ذہن پر چھائے نہیں ہیں حرص کے سائے جو ہم محسوس کرتے ہیں وہی تحریر کرتے ہیں بنے پھرتے ہیں کچھ ایسے بھی شاعر اس زمانے میں ثنا غالب کی کرتے ہیں نہ ذکر بھی کرتے ہیں ثنا غالب کی کرتے ہیں نہ ذکر بھی اور ایک شعر عرض کرتا ہوں ہنسی آنکھوں مدھر گیتوں کے سندر دیش کو کھو کر ہنسی آنکھوں مدھر گیتوں کے سندر دیش کو کھو کر میں حیران ہوں وہ ذکر وادی کشمیر ہنسی آنکھوں مدھر گیتوں کے سندر دیش کو کھو کر میں حیران ہوں
وہ ذکر وادی کشمیر کرتے ہیں ہمارے در کا جالب مداوا ہو نہیں سکتا کہ ہر قاتل کو چارہ در سے ہم تعبیر کرتے ہیں کہ ہر قاتل ہمارے درد کا جالب مداوا ہو نہیں سکتا کہ ہر قاتل کو چارہ در سے ہم تعبیر کرتے ہیں علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر خواتین و حضرات